बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरबल सवाद चिश्ती और आपको फैज़ चिश्ती हर्बल क्लिनिक की जानिब से खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज आपके साथ बहुत ही अहम चीज़ शेयर करने वाले हैं। बहुत ही बेशुमार फ़वाइद की हामिल चीज़, सादा सी चीज़ है लेकिन उसके फ़वाइद बहुत बेशुमार हैं। ऐसे दोस्त अहबाब जिनको एजिंग इफ़ेक्ट का बहुत ज़्यादा महसूस होता है कि एजिंग इफ़ेक्ट ज़्यादा हो रहा है और बुढ़ापे की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं, ख़ास तौर पर 40 की एज के बाद वो महसूस करते हैं जिस्मानी कमज़ोरी, आसाबी कमज़ोरी। और ऐसे दोस्त अहबाब मेल फीमेल दोनों अगर हमारे बहन भाई जो भी हैं, अगर एज की वजह से परेशान हो रहे हैं, जिनको मसला पेश आ रहा है, ख़ास तौर पर स्किन लूज़ हो रही है, स्किन टाइटनिंग का मसला है, इसके अलावा इम्यूनिटी सिस्टम जिनका कमज़ोर है, उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़। और इसके अलावा बेशुमार जो फ़वाइद हैं वो आपके सामने हम जब रखेंगे तो आप इसे इस्तेमाल ज़रूर करेंगे। नाज़रीन, सादा सी चीज़ है, आम सी चीज़, लेकिन फ़वाइद इसके बेशुमार। आज हम डिस्कस करने वाले हैं आंवला। आंवला नाज़रीन, इसको बहुत आम समझा जाता है लेकिन इसके फ़वाइद बेशुमार हैं। आज हम आपके साथ ये शेयर करेंगे कि कैसे ये आपके जिस्म के लिए बहुत ही ज़रूरी चीज़ है और ख़ास तौर पर स्किन टाइटनिंग और दिल के जो मरीज़ होते हैं या दिल की ताकत के लिए इस्तेमाल करना। इसके अलावा इम्यूनिटी सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा मिनरल जिसका जिस्म को ज़रूरत होता है उसके लिए किस तरह इम्पोर्टेंट है और कितनी लाजमी चीज़ है अगर आप इसको अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। लेकिन याद रखिएगा, हर एक चीज़ के फ़ायदे के साथ उसके कुछ ना कुछ मुज़र यानी नुकसानदेह असरात ज़रूर होते हैं। उसको जानकर आपने चीज़ें इस्तेमाल करना। जिस तरह आज हम आंवला शेयर करने वाले हैं आपके साथ तफसील से, तो इसका आपको मिजाज भी बताते हैं और आप कैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, किन लोगों के लिए नुकसानदेह ये हम आखिर में बताएंगे। इसको आपने वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखना है, इंशाल्लाह आपको इससे भरपूर फ़ायदा हासिल होने वाला है। सबसे पहले नाज़रीन हम डिस्कस करते हैं कि ये नुकसानदेह किन लोगों के लिए है, ताकि बाकी जो वीडियो है वो फिर तसल्ली से आप देख कर उसके मुज़र असरात ख़त्म करते हुए इस्तेमाल कर सकें। ऐसे मरीज़ जिनको तिल्ली का मसला, तिल्ली के मरीज होते हैं, उनको ये नुकसान दे सकते हैं। और ख़ास तौर पर जो कब्ज़ के पेशेंट है, कॉन्स्टिपेशन जिनके साथ बहुत ज़्यादा मसला रहता है, उनको खुश्क इस्तेमाल तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। किस तरह इस्तेमाल करना है वो हम आगे आपके साथ चलकर बताते हैं, डिस्कस करते हैं। अब इसका मिजाज आपके साथ शेयर करते हैं, मिजाज के हवाले से भी आपकी परेशानी ख़त्म करते चलते हैं। नाजरीन, इसका मिजाज जो है, बहुत से रिसर्चर्स मुहक्किकीन ने खुश्क, सर्द खुश्क दर्जा दोम बताया है, लिखा है और इसके असरात भी इसी तरह के हैं। और ख़ास तौर पर ऐसे पेशेंट जिनको कब्ज़ का यानी कॉन्स्टिपेशन का मसला है, उनको खुश्क आंवला इस्तेमाल करने में एहतियात करनी चाहिए। अब इस्तेमाल कैसे करेंगे वो भी आपके साथ साथ डिस्कस करते चलते हैं। उससे पहले हम आपको बताएंगे इसके जो ग़िज़ाई अज्जा हैं। नाज़रीन, आप ग़िज़ाई अज्जा जानकर हैरान रह जाएंगे। सबसे पहली चीज़, जो लोग स्किन टाइटनिंग के लिए या एंटी एजिंग चीज़ें काफ़ी वो इस्तेमाल करना चाहते हैं कि एंटी एजिंग चीज़ें इस्तेमाल करें और स्किन लूजनेस जो है वो ख़त्म हो, ख़ास तौर पर कैल्शियम का ख़जाना जो ढूंढते हैं, और विटामिन सी जो है, जो ख़ास तौर पर स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विटामिन सी का नाज़रीन ये बहुत बड़ा ख़जाना है और इसमें काफ़ी मिकदार में विटामिन सी पाया जाता है, लिहाजा विटामिन सी के जो मतलाशी हैं वो तो इसको लाजमी इस्तेमाल करें। इसके अलावा फाइबर, कैल्शियम, आयरन और बहुत से मिनरल्स, पोटाशियम है, मैग्नीशियम है, इसमें पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स और पॉलीफिनॉल्स। नाज़रीन, बेशुमार इसके फ़वाइद हैं। फ़वाइद आप गिनते चले जाएं तो आप हैरान रह जाएंगे जो इसके फ़वाइद हैं। नाज़रीन, चलते हैं अब इसके फ़वाइद की जानिब। जैसा कि आपको बताया है बेशुमार इसके फ़वाइद, लेकिन जो बहुत लाजमी आपसे शेयर करने वाले वो आज आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहली चीज़, इंसान को जो बेसिकली ज़रूरत होती है, बुनियादी तौर पर जो ज़रूरी है वो है इम्यूनिटी सिस्टम। विटामिन सी का ख़जाना होने के बायस नाज़रीन इम्यूनिटी सिस्टम के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। दूसरे नंबर पर ऐसे दोस्त अहबाब, ऐसे मरीज़ जिनका मैदा कमज़ोर है और बदहज़मी, खट्टे डकार, मैदे की कमज़ोरी, मैदे के जो मसाइल हैं, स्टमक एसिडिटी जिस तरह है और बेशुमार जो मैदे के मसाइल, उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त ये चीज़ है। और इसको कैसे इस्तेमाल करना है वो भी हम आपके साथ आखिर में शेयर करते हैं। तीसरे नंबर पर नाज़रीन, डायबिटिक पेशेंट्स जो हैं उनके लिए बहुत ही ये ज़बरदस्त चीज़ है। शुगर कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, लिहाजा शुगर जिनकी हाई होती है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनकी शुगर लो रहती है, लो शुगर वाले जो पेशेंट्स हैं उनको चाहिए इसका इस्तेमाल ना करें, और जिस कंडीशन में इस्तेमाल कर सकते हैं वो अपने फिजिशियन से
مشورہ کر کے لازمی استعمال کریں۔ ناظرین، چوتھا اس کا سب سے بڑا اور بہترین فائدہ دل کی صحت کے لیے، دل کی صحت کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے۔ اس کے اینٹی آکسیڈنٹس کولیسٹرول اور آکسیڈیٹو سٹریس کم کرنے میں مدد دیتے ہیں، بہت ہی بہترین چیز ہے۔ اس کو آپ دل کی طاقت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، آکسیڈیٹو سٹریس دور کرنے کے لیے، گھبراہٹ ہے، جس طرح پریشانی محسوس ہوتی ہے، جسم کو تنگی محسوس ہو رہی ہوتی ہے، گھٹن محسوس ہو رہی تھی، اس کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے۔ پانچویں نمبر پر ناظرین، جیسا کہ ہر ایک کا خواب، خاص طور پر فیمیلز کا، جن کو ہیئر فال کا مسئلہ ہوتا ہے، میل فیمیل میں ویسے یہ بہت زیادہ ایک بری بیماری پائی جا رہی ہے آج کل، ہیئر فال کا جن کو مسئلہ ہے، جن کے بال پتلے اور کمزور ہوتے ہیں، جڑیں کمزور ہو جاتی ہیں اور پورز بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بال کمزور ہو رہے ہوتے ہیں، شائن نہیں کر رہے اور روکھے روکھے سے بال کمزور ہو کر گرنا شروع ہو جاتے ہیں، گنج پن ہونا شروع ہو جاتا ہے، ناظرین آملہ اس کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے۔ آخر میں ہم آپ لوگوں کے لیے ایسے دوست احباب جن کو ہیئر فال کا مسئلہ ہے، آملے کا تیل بنانا سکھائیں گے، بتائیں گے، بہت ہی آسان چیز ہے، لہٰذا ویڈیو کو مکمل اینڈ تک آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ بہت ہی زبردست آملہ ہیئر آئل آپ گھر پر تیار کریں انشاءاللہ۔ یہ جو آپ کا ہیئر فال ہے اور آپ کی سکن، خاص طور پر یہ جو ہیئر ہیں شائن نہیں کر رہے، روکھے روکھے سے بال ہیں، دو منہ بال ہیں اور کمزور ہو کر جھڑ رہے ہیں، گر رہے ہیں اور پورز بند ہو رہے ہیں، گنج پن کی طرف آپ جا رہے ہیں، تو اس کے لیے بہت ہی زبردست آج آپ کو آملے کا تیل بتانے والے ہیں، لہٰذا ویڈیو کو مکمل آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ نمبر 6 پہ ناظرین، ہم سب کا خواب اور بہت سے ینگسٹرز کے علاوہ چاہے 40+ کے بھی ہیں، ایسے دوست احباب جن کو سکن فریش رکھنے کا شوق ہوتا ہے، سکن ٹائٹننگ کا شوق ہوتا ہے، ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ ایجنگ ایفیکٹ نہ ہو سکن پر اور بڑھتی ایج کا جو اثر ہے وہ چہرے پر نظر نہ آئے۔ ناظرین اس کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے، یعنی سیدھی اور آسان سی بات کریں تو ایسے دوست احباب جو بڑھاپے کی طرف جا رہے ہیں اور ایج بڑھنے کی وجہ سے ان کو بڑھاپے کا احساس ہو رہا ہے، سکن ٹائٹ نہیں رہے، سکن لوز ہو رہی ہے، جھریاں پڑ رہی ہیں، فریش نہیں ہے اور سکن ڈل ہو رہی ہے، ناظرین اس کے لیے بھی بہت ہی زبردست چیز ہے، اس کو آپ لازمی استعمال کریں اور اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ نمبر 7 پر ناظرین، اس کا جو فائدہ لیور کے لیے بہت ہی زبردست چیز، اس کے جو اینٹی آکسیڈنٹس ہیں آکسیڈیٹو ڈیمیج سے بچاتے ہیں لیور کو، اور لیور کے لیے بہت ہی زبردست چیز، گرمی خاص طور پر ختم کرنے کے لیے یہ بہت زبردست چیز ہے۔ جگر کی گرمی جس طرح ہوتی ہے، ہیپاٹائٹس کے جو پیشنٹ ہیں وہ اسے استعمال کر سکتے ہیں، بہت ہی یہ زبردست چیز ہے۔ یہ ناظرین لیور کا آپ کو بتایا ہے فائدہ ہے اس کے، اس کو آپ استعمال کریں۔ لیور میں آپ خاص طور پر ایسے دوست احباب جن کو شفرا یعنی یرکان پیلا یا کسی بھی قسم کا کالا پیلا یرکان، جس بھی قسم کا آپ کو ہیپاٹائٹس کا مسئلہ ہے، ہیپاٹائٹس A B C، اس میں آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں، بہت ہی زبردست چیز ہے۔ نمبر 8 پہ ناظرین، آنکھوں کے لیے اور خاص طور پر یہ آنکھوں کے ارد گرد جو سیاہ ہلکے پڑ جاتے ہیں، آنکھوں کی جو سکن ہے اپر سائڈ اینڈ لوور سائڈ جو ڈارک سرکل بن جاتے ہیں اور آپ کا وہ چہرہ عجیب سا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی آنکھیں بالکل چہرے سے الگ نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، تو ناظرین اینٹی آکسیڈنٹ کی وجہ سے اور وٹامن C کی وجہ سے یہ بہت ہی زیادہ سپورٹیو ہے، خاص طور پر جو آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ جاتے ہیں، ڈارکنیس ہو جاتی ہے، چہرہ ڈل ہو رہا، تو اس کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے۔ آپ اسے استعمال کریں گے تو آپ کو آنکھوں کے گرد جو سیاہ ہلکے ہوتے ہیں وہ کم ہونا شروع ہوتے محسوس ہوں گے بہت جلد، اور اس کے علاوہ وزن کم کرنے میں ناظرین نمبر 9 پہ وزن کم کرنے کے حوالے سے بھی یہ بہت زبردست چیز ہے، کیونکہ فائبر کی وجہ سے پیٹ تھوڑا بھرا بھرا محسوس رہتا ہے، زیادہ کھایا نہیں جاتا، اوور ایٹنگ جو ہے وہ رک جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا ویٹ زیادہ نہیں بڑھتا ہے اور آپ کا جسم دبلا پتلا رہتا ہے۔ آخر میں ناظرین نمبر 10 پہ اس کا جو جسم کے اندرونی انفیکشنز ہوتے ہیں، سوزش ہو جاتے ہیں، انفلیمیشن ہے، اس کے لیے بہت ہی یہ زبردست چیز ہے، اس کو آپ استعمال کریں اپنی زندگی میں، اس کا حصہ لازمی رکھیں، ایسا خاص طور پر سمجھ لیں کہ یہ آپ کے غذا کا حصہ ہے، تو وقتاً فوقتاً اسے استعمال کرتے رہیں انشاءاللہ، جو آپ کی جلد کے اندر سکن کے کسی بھی حصے میں بیرونی طور پر یا جلد کے اندر، ماس کے اندر، گوشت کے اندر اگر آپ کو کسی بھی قسم کا انفیکشن ہے، سوزش ہے، ورم ہے، تو اس کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے۔ اب آپ کو تھوڑا سا استعمال کا اس کا طریقہ بتاتے ہیں کہ اس کو آپ کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین جیسا کہ ہم نے
10th پوائنٹ آپ سے ڈسکس کیا باڈی کی انفلیمیشن اور سوزش کے لیے اس میں کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ سب سے آسان اور بہترین طریقہ اس کو آپ نے خشک لے لینا ہے، پنسار سے لے لیں، صاف ستھرا لے لیں اور گھر میں گرائنڈ کر کے پیس لیں، پیس کر اسے رکھ لیں۔ ایسے مریض جن کو انفلیمیشن، سوزش، برن اور درد تکلیف کا احساس ہوتا ہے وہ آدھا چمچ اس کا پاؤڈر یعنی آملے کا اور آدھا چمچ ہلدی اس کو مکس کر کے رکھ لیں۔ ٹی اسپون یوز کرنا ہے، آپ نے زیادہ مقدار میں نہیں لینا ہے۔ ان دونوں کو آپ مکس کر کے دودھ گرم لیں، گرم دودھ میں مکس کر کے اس کو پی لیں، استعمال کر لیں۔ بہت ہی زبردست چیز ہے انفلیمیشن کے لیے، سوزش، برن، درد کے لیے بہت بہترین یہ آپ کو فائدہ دے گا۔ اور ایسے دوست احباب جو دودھ استعمال نہیں کر سکتے اس کو شہد میں استعمال کریں۔ جس طرح کہ پہلے بتایا تھا ہر چیز کے کچھ مضر اثرات ہوتے ہیں، اس کے سائیڈ ایفیکٹ سے بچنے کے لیے آپ اس کو دودھ کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، شہد کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، اور شہد کے علاوہ ایلو ویرا میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن ایلو ویرا کا آپ نے خود ہی جیل نکالنا ہے، نیچرلی پودا اس کا لے کر اس کے جو چھلکے اوپر سے اتاریں، بیچ میں جو اس کا گدا نکلے گا، جو جیل نکلے گا، اس میں آپ اس کو مکس کر کے استعمال کر سکتے ہیں، بہت ہی آپ کو زبردست فائدہ دے گا۔ اور اگر ایسی کوئی چیز اویلیبل نہیں ہے تو اس کو آپ گرم پانی کے ساتھ پھر لے سکتے ہیں، مجبوراً کوئی اور چیز نہیں تو، لیکن لازمی کوشش کریں کہ کچھ نہ کچھ دودھ، شہد، ایلو ویرا جیل جس طرح آپ کو بتایا ہے، ایلو ویرا کے ساتھ آپ اسے استعمال کریں تو بہت ہی یہ زبردست طریقہ ہے۔ اور اس کے علاوہ عام طور پر بہت سے لوگ جو ویسے بھی استعمال کر لیتے ہیں، اسے تازہ پھل ہے تو اسے 1 یا 2 دانے اس کے روزانہ آپ کھا سکتے ہیں اگر آپ سے تازہ پھل ویسے کھایا جائے تو، لیکن زیادہ مریض اس طرح کھانا پسند نہیں کرتے ہیں۔ ناشتے کے 1 گھنٹے بعد کھانا سب سے زیادہ بیسٹ ہے۔ اور نہار منہ ایسے دوست احباب جن کو معدے کا مسئلہ ہے، کوئی بھی پرابلم معدے کے ساتھ چل رہی ہے تو وہ خالی پیٹ اسے استعمال نہ کریں۔ خالی پیٹ ہر ایک مزاج کے بندہ استعمال نہیں کر سکتا ہے، بعض اوقات کچھ کو سائیڈ ایفیکٹ بھی کر جاتا ہے خالی پیٹ استعمال کرنے سے، لہٰذا بہتر احتیاط اسی میں ہے کہ آپ اسے ناشتے کے 1 گھنٹے بعد استعمال کریں۔ اور تازہ آپ نہیں استعمال کر سکتے تو اس کا ویسے تازہ اگر ملتا ہے اس کا رس بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس کا رس نکالیں۔ آپ رس کس طرح نکالیں گے؟ گٹھلی سے چھلکے اتار کر آپ نے اس کا رس نکالنا ہے، اور وہ رس آپ اسے تقریباً 10 ml 20 ml روزانہ ناشتے کے 1 گھنٹے بعد پانی کے ساتھ یا پانی میں مکس کر کے یا دودھ میں مکس کر کے، ایلو ویرا جیل میں مکس کر کے کسی بھی طرح وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو طریقہ بتایا ہے ناظرین تازہ پھل کا۔ اس کے علاوہ تازہ پھل اویلیبل نہیں ہے تو اس کو آپ خشک لے کر پیس کر رکھ سکتے ہیں، گرائنڈ کر کے اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں انہی چیزوں کے ساتھ، دودھ کے ساتھ، شہد کے ساتھ یا ایلو ویرا جیل کے ساتھ۔ تو یہ آپ نے اس طرح استعمال کرنا ہے۔ اور ایک اور چیز آپ کو بتاتے چلیں کہ جو مربع آملہ ہے، اکثر دوست آپ مربوں کا استعمال کرتے ہیں، مربع آملہ بالکل آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن کن کو استعمال نہیں کرنا چاہیے ناظرین؟ جن کو شوگر کا مسئلہ ہے وہ ظاہر سی بات ہے چینی استعمال نہیں کر سکتے ہیں، اور ایسے دوست احباب جو شوگر میں استعمال کرنا چاہیں وہ اسے جو مربع ہے اس کا اس کو دھو کر بھی استعمال کر لیا کرتے ہیں، تو دھو کر پھر آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ادروائز کوشش کریں کہ آپ اس کا پاؤڈر بنا کے کسی نہ کسی دوسری چیز کے ساتھ استعمال کریں۔ خاص طور پر جن کی شوگر ہائی ہے وہ کسی بھی دودھ کے ساتھ، شہد کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، ایلو ویرا کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، اس میں مکس کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور کوشش کریں کہ میٹھے سے پرہیز کرنا ہے۔ یہ ناظرین آپ کو اس کے استعمال کا طریقہ بھی بتایا ہے، کن کن لوگوں کے لیے نقصان دہ ہے وہ بھی بتا دیا آپ کو۔ مزید کسی بھی قسم کی آپ کو معلومات چاہیے ہو، بہت ہی محنت کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ یہ معلومات فراہم کریں، ہماری ریسرچ آپ کے سامنے ہے اور ہم کوشش آپ کے لیے کرتے رہیں گے، لیکن اس میں پھر آپ سے گزارش ہے کہ آپ بھی بھرپور طریقے سے ہمارے ساتھ چلیں، چینل کے ساتھ اٹیچ ہوں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب اینڈ فالو ضرور کر لیجئے گا۔ آخر میں آپ کو ہم نے وعدہ کیا تھا بتائیں گے ہیئر فال کے لیے آملہ ہیئر آئل آپ کیسے گھر پر بنا سکتے ہیں۔ ناظرین یہ آپ کے لیے ایسا تحفہ جسے آپ بنا کر کاروباری طور پر بھی آپ اسے سیل کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، بے شمار اس کے فوائد ہیں۔ آسان سا نسخہ آپ کو بتا رہے ہیں آج، ہیئر کا جو ہیئر فال ہے، ہیئر فال کے ساتھ جو ہیئر شائنی نہیں ہے، ڈیمیج بہت زیادہ ہو رہے ہیں بال، ان کے لیے 2 منہ بال ہیں اور گنج پن ہو رہا ہے ناظرین، بہت ہی زبردست آپ کو تیل بتاتے ہیں، اسے آپ بنا کر استعمال کرنا کیا ہے ناظرین، آپ نے
आमले ले लें आप, 2 किलो आमला ले लें या 1 किलो ले लें, जितना आप बनाना चाहें, इसे डबल भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। 2 किलो आमला लें, ताज़ा आमला आपने लेना है, याद रखिएगा, जो खुश्क मिलता है उसका इतना असर नहीं होता है। आप ताज़ा आमला लें 2 किलो, उसकी गुठली अलग कर लें और उसका जो ऊपर से खाल होती है, मोटी मोटी खाल, वो उतार लें। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो फिर गुठली डाल सकते हैं, लेकिन कोशिश कर लें कि अगर गुठली निकाल कर इस्तेमाल करते हैं, खाल इसकी इस्तेमाल करें। वो खाल आपने लेनी है 2 किलो की, जितनी भी खाल निकल आए वो आप ले लें। या अगर आप सीधा वज़न में आना चाहते हैं तो इसका आप 1 किलो सिर्फ जो मोटी खाल होती है वो अलग कर लें, उसका वज़न कर लें, वो 1 किलो होनी चाहिए। और आपने क्या करना है, 2 किलो पानी लेना है, 2 किलो पानी में डालकर इनको अच्छे तरीके से बॉयल करना है। जब देखें कि पानी 3 पाव तक या आधा किलो तक रह गया सिर्फ पानी, आपने क्या करना है, वो पानी निचोड़ कर उतार लेना है, अलग कर लेना है। और 4 किलो यानी 4 kg आपने लेना है तिलों का तेल, मीठे तिल का तेल मिल जाता है, वो आपने लेना है। आप चाहें तो इसे सरसों के तेल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि तिलों के तेल में आप इसे इस्तेमाल करें। 4 किलो आपने लेना है तिलों का तेल, उसमें आपने ये जो पानी निकला होगा आधा किलो आमले का खालिस, ये आपने उसमें शामिल कर देना है और उसको दरमियानी आंच पे चूल्हे पे रख देना है। आपने इतनी देर तक उसे पकाना है जब तक ये आमले का पानी मुकम्मल ख़त्म नहीं हो जाता। इसको मुकम्मल ख़त्म करें, यानी उसमें जला लें। जो फिर तेल बचे उसको आप छान कर साफ़ करके रख लें। नाज़रीन, ये है आमले का तेल और बहुत ही ज़बरदस्त आपको ये रिज़ल्ट देगा। आप इसमें चाहे तो हल्की सी आमले का वो कोई भी एसन आप लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे तो इसी से खुशबू आ जाएगी, और कुछ आप मज़ीद खुशबू लाना चाहते तो हल्की सी इसमें वो आमले का एसन शामिल करें। बेहतरीन चीज़ आमला हेयर ऑयल आपका तैयार है, इसे आप इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ये आपके बालों को लंबा भी करेगा, घना भी करेगा, डैमेज से भी बचाएगा और आपकी स्किन को भी ये नुकसान नहीं देगा। और गंजपन जिनको हो रहा है उनके लिए भी बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें बनाए, दुआओं में याद रखिएगा। ऐसी ऐसी चीज़ें आपको बताते रहेंगे इंशाल्लाह जो आपको कोई नहीं बताता। लिहाजा हमारे इस प्लेटफॉर्म के साथ अटैच रहिए। किसी भी किस्म का आपने इलाज मशवरा करना हो, किसी भी किस्म की आपने ट्रीटमेंट हमसे करवानी हो, तो वो आप व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, आप रब्ता कर लीजिएगा। इंशाल्लाह आपको भरपूर अंदाज में गाइड करेंगे और बेहतरीन तरीके से जो भी हो सके हम अपना इलाज प्रोवाइड करेंगे। अल्लाह ताला शिफा अता फरमाने वाला है और इंशाल्लाह आपके साथ हम मुखलिस होकर चलेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, फेसबुक पेज को भी ज़रूर सब्सक्राइब एंड फॉलो कर लीजिएगा, आप लाइक कर लीजिएगा, अटैच रहें। किसी भी किस्म की मज़ीद मालूमात चाहिए हो आप व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।